اس کے کارکنان ہیں وہ صرف جو ہے آتے ہیں اس وقت جس وقت بل پیمنٹ ہوتا ہے، باقیہ دنوں میں وہ کبھی نہیں ملیں گے کہ بل پیمنٹ سے پہلے ہم جائیں اور وہاں پر دیکھیں کہ کیا علاقے میں لائٹ ہے یا نہیں ہے. خاص طور پر جو ہے انتظار کے وقت اعلان ہوتا ہے، سحری کے وقت اعلان ہوتا ہے، تو ایسے موقع پر جو ہے ہم خاص طور پر جو حکومت کے سربراہ ہیں اور ذمہ داران ہیں ان سے یہ اعلان کر ان کے سامنے یہ اعلان کرتے ہیں کہ رمضان مبارک میں بجلی کا اور پانی کا بہتر انتظام ہونا چاہیے، اس میں کوئی کمی نہیں رہنی چاہیے، اور مسلسل جو ہے بجلی اور پانی اور لائٹ بہتر رہے تاکہ وقت پر افطار ہو اور وقت پر سحری ہو، اور جتنے بھی کام ہمیں اس میں کرنے ہیں وہ ہم اچھی طرح سے انجام دے سکیں. ورنہ عموماً یہ ہوتا ہے بعض لوگ سحری کو اٹھے دن کی شمتی اس لیے کہ لائٹ ہی چھپ بجلی چھپ، تو اس کی وجہ سے کسی کا روزہ بھی چھوٹ جاتا ہے. افطار کے وقت افطار وقت پر کرنا ہے، اعلان نہیں ہوا، کوئی وقت سے پہلے ہی کر رہا ہے، کوئی وقت کے بعد کر رہا ہے، یہ نظام کے اندر خلل ہے. اور اکثر وہ بیشتر ایسا ہوتا ہے جو کاٹی جاتی ہے پیچھے سے، تو جو ہے کارکنان جو ہے خاص طور پر اس میں جو ہے توجہ نہیں دیتے. ان سے یہ گزارش ہے کہ وہ اس پر خاص طور پر توجہ، عمومی طور پر بھی توجہ دے کہ لائٹ کا غلط استعمال کوئی نہیں کرتا ہے، اگر کوئی کرتا ہے تو اس پر جو ہے تھوڑی بات ہونی چاہیے. بھائی اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے، لائٹ کا غلط استعمال غلط، ناجائز طور پر جو ہے لائٹ کا استعمال کرنا یہ بھی غلط، اور غلط استعمال کرنا یہ بھی غلط، دونوں شریعت کے خلاف. جتنا ہمیں حق ہے اتنا جو ہے، خاص طور پر رمضان مبارک میں جو ہے ہم نے آگے پیچھے اگر کرایہ زیادہ بھی لیا ہے تو اس میں تھوڑی جو ہے معافی بھی ہونی چاہیے. لہٰذا یہ اعلان خاص طور پر ہے کہ اس معاملے پر خاص طور پر توجہ دی جائے اور رمضان مبارک کا یہ مہینہ بہتر سے بہتر جو ہے گزرے، اور لائٹ کا بہترین انتظام ہو، پانی کا بھی بہترین انتظام ہو. اللہ تعالیٰ ہمیں